टेलीविजन प्रोग्राम्स, लाइव बाइबल स्टडीज, गैर मसीहों के मुश्किल तरीन सवालात के जवाबात, कई हॉट इश्यूज पर मबनी मुख्तलिफ जबानों में ईमान अफरोज यूट्यूब चैनल, नौजवानों के मसाइल, ऑनलाइन कोर्सेज, मेरी कई कुतुब और कई कुतुब के तराजम, बाइबल मुकद्दस की कई कुतुब की तफसीर और इस बेशकीमत खजाना तक रसाई के लिए राबता कीजिए www.newlifeinstitute.org। वो जो अजल से अबद तक खुदाए महमूद है, जिसने फरमाया कि मैं अव्वल व आखिर, इब्तदा व इंतहा, अल्फा और ओमेगा हूं। मर गया था, जिंदा हुआ हूं और अब्दुल-आबाद जिंदा रहूंगा। उस मसीहा के नाम में जो जहान की उम्मीद, गुनाहगारों की निजात, खुदावंदों का खुदावंद और बादशाहों का बादशाह है, और वो जो फिर बादलों पर आने को है, उस खुदावंद यीशु मसीह नासरी के नाम में मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आप जो फेसबुक पर और टिकटॉक पर और यूट्यूब पर और व्हाट्सएप पे और हमारी स्काइप आईडी पर खुदावंद के कलाम को मेरे साथ मिलकर सीख रहे हैं, आप सब की खिदमत में आदाब बजा लाता हूं और शुक्रगुजारी करता हूं अपने खुदावंद की, जिसने मुझे तारीकी के कब्जा से निकाला, नूर और उजाले में लेकर आया और अपना खादम ठहराया है। सारी इज्जत और सारा जलाल उस खुदावंद यीशु मसीह के पाक, बुजुर्ग और कुदरत वाले नाम को मिलता चला जाए। अजीजों, आप मेरे साथ मिलकर आज के दिन दानियल नबी की नबुवती किताब, जो अंबियाए अकबर में से एक नबी है, उसका मुतालिया कर रहे हैं। और अगर आप गाहे बगाहे हमारे साथ शरीक होते हैं तो फिर आप समझ नहीं पाएंगे कि जो बात हम कर रहे हैं वो क्या है। सबब यह है कि यह एक नबुवती किताब है जिसमें रोयाएं हैं और आयात का एक दूसरे के साथ एक गहरा कनेक्शन और राबता है। और अगर आपने गुजरी कड़ी मिस कर दी तो अब यह कड़ी वहां पर सही फिक्स नहीं हो पाएगी। और अगर आप चाहते हैं कि गुजरी बाइबल स्टडीज को भी आप अपने फारग वक्त में करें, तो अच्छा होगा कि मेरी वेबसाइट पर जाएं, www.newlifeinstitute.org, और वहां पर आप वीडियो टीचिंग और ऑडियो टीचिंग में जाकर पुराने अहदनामा यानी ओल्ड टेस्टामेंट में जाएं और दानियल नबी की किताब के पहले बाब की पहली आयत से गुजरी बाइबल स्टडी तक आपको वहां पर मिलेगी। आज वाली बाइबल स्टडी 2 घंटे के बाद आपको वहां ऑलरेडी वेबसाइट पर मौजूद होगी, आप मुतालिया कर सकते हैं। लेकिन मैं आपको एनकरेज करूंगा कि रेगुलर हमारे साथ होकर इस कलाम खुदा के वसीला से बरकत पाएं। यह आखिरी वक्त के लिए है जब मुनज्जी खुदावंद यीशु मसीह बादलों पर आने को हैं, तो उनकी आमद से पहले हालात व वाकयात और माजी की तारीख और इवन अभी जो कुछ हो रहा है उसके बारे में हमें बहुत कुछ मिलता है। लिहाजा आपकी फुल
कंसंट्रेशन की जरूरत है। यह कोई चर्च में वाज नहीं है कि हम वहां पर लोरियां लेने के लिए जाएं। नो, ये बाइबल स्टडी है, और बाइबल स्टडी के लिए आपको बहुत अलर्ट होने की जरूरत है। मैंने इससे पहले आपकी खिदमत में दानियल 8 बाब की 12 आयत तक खोल खोल कर आयात का खुलासा पेश किया, और हमने 2 हैवानात को देखा, 2 जानवर, 2 बीस्ट। एक था मेंढा और दूसरा था बकरा। और मैंने इनसे मुताल्लिक आपकी खिदमत में बयान भी किया था कि बाइबल मुकद्दस में मोस्टली जहां कहीं किसी बीस्ट या किसी हैवान के अल्फाज आए हैं, तो यह किसी ममलकत या किसी बादशाहत की तरफ इशारा करते हैं। तो मेंढा मादी और फारसी हुकूमत की तरफ इशारा कर रहा था, और जो बकरा है वो यूनान यानी ग्रीस की ममलकत की तरफ। और हमने जिक्र किया कि उस बकरे के सींगों में से, 4 सींगों में से एक छोटा सींग और उभरा, और उसने उन कुर्बानियों को जो की जाती थी मौकूफ किया, और अजराम फलक को गिरा दिया, और इवन मज़बा को भी। और मैंने तफसील बयान की थी कि यह एक एंतियाकस, जो एक शहनशाह गुजरा, यह उसने ऐसा किया था जो माजी की तारीख को बयान करता है। उसने यहूदियों को बहुत सताया। केबल इज मसीह की बात है, वाल डिटेल्स ऑलरेडी मौजूद हैं। और ये अजरा में फलक को गिराने से मुताल्लिक भी मैंने बताया था कि जितने यहूदी हीरो थे, ये उनकी तरफ इशारा है। रोयाएं हैं और ये नबूवतें हैं। ये अलामात में और इशारों में खुदा बात कर रहा होता है। और यूं एंतियाकस ने यरूशलेम की ईंट से ईंट भी बचा दी, और इसके अलावा जितने भी यहूदी नौजवान कौम के सपूत और याहवे पर ईमान लाने वाले लोग, कहानत के फराइज सर अंजाम देने वाले और मज़बा पर कुर्बानियां गुजराने वाले, उन सब का काम तमाम कर दिया। जो बचे उनको असीर करके ले गया था। आज आपकी तवज्जो दानियल 8 बाब और उसकी 13 और 14 आयत की तरफ लाता हूं। और याद रखिएगा, जो 13 और 14 आयात हैं, इनमें भी कुछ फिगर्स हैं, हिंद से तादाद। और आज शायद हम इन हिंदसों या इन फिगर्स या ये जो क्वांटिटी या तादाद लिखी है, उस पर उतनी तफसील से बात ना कर पाए जितनी शायद हमें जरूरत है। सबब यह है कि 15 आयत से, जो आज नहीं नेक्स्ट वीक खुदावंद ने चाहा तो हम देखेंगे, वहां से इस रोया की ताबीर, इंटरप्रिटेशन और इसके माना बयान होते हुए नजर आते हैं कि इस रोया में दानियल नबी ने क्या देखा, और अब उसकी ताबीर खुदा का फरिश्ता कैसे कर रहा है। लेकिन आइए आज की आयत की तरफ, जहां पर लिखा है, तब मैंने एक कुदसी को
कलाम करते सुना। और दूसरे कुदसी ने उसी कुदसी से जो कलाम करता था पूछा कि दायमी कुर्बानी और वीरान करने वाली खताकारी की रोया, जिसमें मकदस और अजराम पामाल होते हैं, कब तक रहेगी? वाओ, गौर फरमाइएगा। आयत 14। और उसने मुझसे कहा कि 2300 सुबह व शाम तक उसके बाद मकदस पाक किया जाएगा। गहरी बातें हैं, सुनने से समझने से ताल्लुक रखती हैं, दिलचस्पी की बातें हैं। लेकिन गौर कीजिए, दानियल नबी रोया में एक कुदसी को देखते हैं। कुदसी, ये लफ्ज कुदस या कुदुश जो इब्रानी है उससे निकला है, जिसके माना पाक के हैं। आलमों का ख्याल है कि यह एक खास फरिश्ते की तरफ इशारा है, जबकि कुछ आलम लोग यह भी बयान करते हैं कि मसीह खुदावन यूहन्ना 1:14 के मुताबिक जिस्म इख्तियार करके अभी नहीं आए थे पुराने अहदनामा में, तो पुराने अहदनामा में बाज मकामात पर वो यहोवा खुदा के फरिश्ता की सूरत में या इंसानी सूरत में बाज औकात टेम्परेरीली, आर्जी तौर पर खास मिशन, खास वक्त के लिए आए और उस काम को करके चले गए। लेकिन जिस दौर में मैं और आप हैं, इस दौर का आगाज ही वहां से होता है जब मसीह बशर बनकर आए, हमारे बीच में रहे, हमारे पापों का दाम चुकाया, वापस चले गए, लेकिन हमें अकेला नहीं छोड़ा, क्योंकि पाक रूह की सूरत में अब वो हर ईमानदार के दिल में सुकूनत करते हैं, बशर्ते के सुकूनत करने दिया जाए तो। अब बात यह है कि दानियल नबी ये कहते हैं कि एक कुदसी को कलाम करते हुए सुना। वह मेरे ख्याल में हम कंफ्यूजन्स और उलझने से बचने के लिए बेहतर यही होगा कि यहां हम एक मलक यानी फरिश्ता की बात करते हैं। वो कुछ कलाम कर रहा था, बोल रहा था, कुछ कह रहा था। ये रोया दानियल देख रहे हैं। और रोया में मैं पहले 2-3 बार बता चुका हूं कि रोया क्या है। और लिखा है, उधर दूसरे कुदसी ने यानी एक और फरिश्ता ने उससे जो कलाम करता था पूछा। गोया 2 फरिश्तों की आपस में बात हो रही है, एक ने कलाम किया और दूसरे ने पूछा। और दानियल इस सारे मंजर को देख रहे हैं। अब क्या पूछा जी? कि दायमी कुर्बानी, जिसका हमने गुजरी आयात में ऑलरेडी जिक्र कर दिया, और वीरान करने वाली खताकारी की रोया, यानी जो पहले रोया देखी जा चुकी है, वो कुर्बानियां मौकूफ हो गई हैं जो सुबह को भी और शाम को भी की जाती थीं, और मजबे गिरा दिए गए। इतनी बुरी खता हुई है। और मैंने रीजन भी बताया था
کہ بنی اسرائیل کی خدا کے ساتھ محبت پر اب آنچ آ گئی تھی اور وہ پہلی سی محبت انہوں نے خدا کے ساتھ چھوڑ دی تھی. اور پھر لکھا ہے کہ یہ رویا، یہ جو خطا کاری کی تھی قربانی اور ویران کرنے والی، جس میں مقدس یعنی ہیکل، پاک ترین مقام ایون، اور اجرام پائمال ہوتے ہیں. یہ اجرام، ویسے تو ہم اجرام فلک آسمان کے ستاروں کی بات کر رہے ہیں، لیکن یہاں پر آسمان کے ستاروں کی بات نہیں ہو رہی ہے. میں نے پہلے ہی بتایا اور گزری بائبل سٹڈی میں بھی کہ یہ اسرائیل یعنی یہودیوں کے جو ہیرو تھے، یہ ان کی طرف اشارہ ہے. آج کل دنیا کے لوگ، دنیا دار لوگوں کو وہ کہتے ہیں وہ کوئی سٹار ہے. ایسا نہیں ہے. دنیا دار لوگوں کو، جبکہ میرے نزدیک سٹارز ان ستاروں کے بعد وہ ایمان والے لوگ ہیں جن کا خدا کے ساتھ گہرا تعلق ہے، روشن چراغ کی مانند، مینار روشنی کی مانند، نمک اور نور کا کردار ادا کر رہے ہیں. آپ بھی ہو سکتے ہیں، میں بھی ہو سکتا ہوں. لیکن اگر آپ مجھ سے پوچھیں کہ آپ کا سٹار کون ہے، تو میرا جواب کسی اور طرف نہیں جائے گا ماسوا خداوند یسوع مسیح کے، کہ میرا سٹار وہ ہے. اور آئیں ہم ان بچگانہ باتوں سے نکل کر ہم بلوغت کی طرف آئیں اور خداوند کو اپنے سپر سٹار کے طور پر دیکھنے والے ہوں، جس نے وہ کام کیا جو کوئی اور نبی اور پیغمبر نہیں کر پایا. تو پوچھا جاتا ہے کہ یہ جو مقدس اور اجرام پائمال ہوتے ہیں کب تک رہے گا؟ یہ سزا کب تک رہے گی؟ میں ایک مثال دیتا ہوں. فرض کریں کہ ہمارا کوئی بہت عزیز، بہت ہی ہمارا کوئی عزیز دکھ میں ہے، مشکل میں ہے، پرابلم میں ہے. اس کو ستایا جا رہا ہے بری طرح. تو ہم یہ پوچھیں گے کہ آخر یہ کب تک رہے گا؟ یا یہ سوچیں گے کہ اس اذیت اور اس کرب سے یہ نکل سکتا ہے؟ تو کیسے؟ یہ ذرا سوچنے کی بات ہے. لیکن جب یہ سوال پوچھا گیا آیت 13 کے مطابق، تو پھر اس کے بعد جواب دیا جاتا ہے. قدسی جواب دیتا ہے، اور اس نے مجھ سے کہا. قدسی نے قدسی سے، فرشتہ نے فرشتے سے پوچھا، اور اس کے بعد دانیل تک جواب پہنچتا ہے کہ 2300 صبح، اور آگے لکھی ہے واو، اس کا مطلب اور ہے، صبح اور شام 2300 صبح اور شام تک. اس کے بعد مقدس پاک کیا جائے گا. اس بات کو اچھی طرح ہم ذہن نشین کریں کہ یہ سوال بڑا اہم ہے کہ کب تک یہ قربانیاں موقوف رہیں گی اور مقدس کی بے حرمتی ہوتی رہے گی آخر کب تک؟ اور جواب آتا ہے کہ 2300 دن تک. اور علماء کے کہنے کے مطابق یہ
اس کو 2 پر اگر تقسیم کریں تو یہ تقریباً 1150 دن بنتے ہیں، اور اگر ان کو ہم سالوں پر تقسیم کریں تو تقریباً 3 سال سے کچھ عرصہ اوپر بنتا ہے۔ میں اشارہ کر رہا ہوں آنے والی مصیبت کے زمانے کے پہلے ہاف کی، کیونکہ جو ماضی میں ہو چکا ہے اس کو پھر سے ریپیٹ کیا جائے گا۔ لیکن یاد رکھیے کہ اگر ہم پیچھے کی طرف جائیں تو انتیاکس اپفینس جو تھا اس نے اہل یہود کو بہت ستایا تھا، اور یہ تقریباً 171 قبل مسیح کی بات ہے، اور انتیاکس نے ہی یہ گستاخی کی تھی کہ اس نے قربانیوں کو موقوف کیا، اور اس نے کوشش کی کہ وہاں پر اپنے بت کو نصب کرے، سور کی قربانی بھی، اور یوں جو ہیکل کی بے حرمتی ہے وہ ہو پائے۔ اہل یہود صبح و شام قربانیاں کیا کرتے تھے، اور صبح کی قربانی اور شام کی قربانی، ان دونوں قربانیوں کا جواب ہے کہ 2300 دن اس کے لیے لگیں گے۔ اور یاد رہے کہ خروج کی کتاب اور اس کے 29 باب کی 38 آیت سے 48 آیت تک، بلکہ 43 آیت تک یہ بیان ہے کہ یہ صبح کو اور شام کو قربانی کیسے کی جاتی تھی۔ لیکن یاد کیجئے کہ یہ جو کام انتیاکس نے کیا تھا، انتیاکس اپیفینس نے، کیونکہ انتیاکس یہ ایک ٹائٹل تھا، اس کے ہیکل کے بے حرمتی کرنے کے بعد، اس کو پامال کرنے کے بعد، قربانیوں کے سلسلے کو موقوف کرنے کے بعد، اہل یہود کے ہیروؤں کا کام تمام کرنے کے بعد، یہ پھر سے بحالی کا کام ہوا ہے، اور اس کو اہل یہود تجدید عہد کے طور پر مانتے ہیں۔ بائبل مقدس میں اس کے لیے عید تجدید کے الفاظ آئے ہیں۔ مسیح خداوند بذات خود عید تجدید میں شریک ہوئے، یوحنا کی معرفت لکھی گئی انجیل اور اس کا 2 باب، اور آپ بعد میں پڑھ سکتے ہیں کہ کیسے عید تجدید پر بھی مسیح خداوند نے جو ہیکل کی بے حرمتی ہو رہی تھی اس کی صفائی کیسے کی ہے۔ علماء کا خیال ہے کہ انتیاکس سے لے کر مسیح کے اس ہیکل کے صاف کرنے تک کا جو عرصہ ہے تقریباً 2300 دن کے طور پر بنتا ہے۔ لیکن یاد رکھیے کہ جس دور میں اور آپ گزر رہے ہیں، ہم انتہائی جاہلیت اور روحانی طور پر پسماندگی اور مردگی کے دور میں اپنا جیون گزار رہے ہیں۔ ہر طرف ایماندار کے لیے ابلیس نے مختلف طرح کی اٹریکشنز رکھی ہوئی ہے۔ میں میڈیا کو فائدہ کے بجائے نقصان کا ہتھیار کہوں گا، اور خاص کر موبائل فون کا غلط استعمال، اور ٹک ٹاک نے
ہماری نسل نو کا بیڑا گرک کر دیا ہے. اور میں یہاں پر یہ کہوں گا اس کے سبب سے نہ صرف خاندان کے افراد کا تعلق ایک دوسرے سے منقطع ہو گیا، بلکہ خدا کے ساتھ بھی جو رشتہ تھا اب اس بت نے لے لیا ہے، اور اس طور پر اس کو یعنی خدا کو پرائیورٹی اور اولویت نہیں مل رہی ہے. ہم عبادات کو، بائبل سٹڈی کو، دعائیا میٹنگ کو شغل اور پروگرام کے طور پر رکھتے ہیں، لیکن یوحنا 4:23-24 میں کیا لکھا ہے؟ خداوند ایسے پرستار ڈھونڈتا ہے تے بڑے نے، لیکن او لبدا ہے او پرستار جیڑے روح دے نال تے سچائی دے نال او دی پرستش کر دے جے. اپنے آپ سے ہمیں سوال پوچھنا ہے کہ آیا میں وہ ہوں کہ نہیں؟ اور اس کے بعد یاد کیجئے کہ چرچز بھلے بھرے ہوئے ہیں، لیکن روح کا مسا اگر ہر ایماندار کے ساتھ ہوگا تو جب چرچ سے باہر نکلیں گے، چرچ بلڈنگ کی بات کر رہا ہوں، تو وہ مسا ہمارے ساتھ ساتھ جائے گا. پھر ہم مسیح کے لوگ ہوں گے اور اس کی تعلیم کی عکاسی ہماری زندگی سے ہوگی. لیکن چونکہ ہم نے مقدس کو پامال کیا، عیبدار قربانیاں خدا کے حضور گزرانی ہے، شغل کے طور پر ہم نے آئیڈیا بھی بنائی، بولے بھی اور پروگرامز بھی ہم نے کیے، لیکن ان کا ہمارے جیون پر کوئی اثر نہیں ہوا. اور اگر یہی حال ہے تو مکاشفہ کی کتاب میں مسیحا فرماتے ہیں میں جلد آ رہا ہوں اور آ کر اس چراغدان کو اپنی جگہ سے ہٹا دوں گا. اور بہت سارے چراغدان ہٹ چکے ہیں ہماری نااہلی کے سبب سے، اور وہ مسلمانوں کے پاس چلے گئے ہیں. چرچ بلڈنگز کی بات کرتا ہوں. ہمیں غیرت میں ڈوب مرنے کی ضرورت ہے. اور پھر خداوند یسوع مسیح اب مزید انتظار نہیں کریں گے، وہ بہت جلد آنے کو ہے. ہماری سرد مہری، خداوند سے دوری اس بات کی علامت ہے کہ اب مسیحا بہت جلد آ رہے ہیں. اور جب وہ آئیں گے تو کیا پائیں گے؟ ذرا سوچنے کا مقام ہے. وہ تمام جو لائی لگ اور لاپرواہی سے ہل چلاتے ہیں خداوند کے کھیت میں، خانہ پوری کے طور پر، دل کہیں اور روح کہیں اور، ان کو شرمندگی کا سامنا کرنا پڑے گا. اور خدا کرے کہ ان میں اور آپ نہ ہوں، ہمارے دل اس کے دل کے ساتھ دھڑکنے والے ہوں. اس رویا کی تعبیر سے متعلق مزید تفسیر ہم اس کے بعد کی آیات میں دیکھیں گے. تب تک آپ ان آیات کو پڑھیں بھی اور اچھی طرح تلاوت کریں، اور نیکسٹ ٹائم پھر ہمارے ساتھ شریک ہوں. میں بہر صورت آپ کی خدمت میں ان اہم ترین باتوں کو پیش کرنے کی کوشش کروں گا. یورپ کے ٹائم کے مطابق 6:30 بجے اور پاکستان کے ٹائم کے مطابق 10:30 بجے. میں آپ کے لیے دعا کرنا چاہتا ہوں. اے خداوند، ہم شکر گزار ہیں اس کلام کے لیے جو روح القدس کی تحریک سے الہام ہوا.
اور آج ہمارے ہاتھوں میں ہے. فضل بخشیے کہ اس کلام کے مطابق ہم اپنا جیون گزاریں، راست بازی کی پوشاک سے ملبس ہوں اور آپ کے ساتھ وفاداری سے چلنے والے ہو سکیں. اور خداوند جتنے بھی میرے ناظرین اور سامعین، بھائی اور بہنیں، بیٹے اور بیٹیاں ہیں، ان سب کو آپ آج پاک روح کی آگ سے پاک اور صاف کیجیے. یسوع کے نام سے ہر وہ بت جو آپ کے اور ہمارے بیچ میں حائل ہے، اے خداوند آپ اپنے قدرت والے نام میں اس بت کو زائل کیجیے، گرا دیجیے، تاکہ آپ کا قدرت والا نام ہماری زندگیوں سے جلال پائے. اور جتنے بھی میرے عزیز اس وقت آپ کے کلام کو سن رہے ہیں، ان سب کے لیے برکت اور سلامتی کی دعا کرتا ہوں. بیماروں کے لیے شفا، پریشان حال لوگوں کے لیے اطمینان، بے روزگار لوگوں کے لیے روزگار، اور غم زدہ لوگوں کے لیے اطمینان مانگتا ہوں جو صرف آپ کی طرف سے ملتا ہے. اور اے خداوند ہمیں اپنے پیروں کے سائے تلے محفوظ رکھیے. ہماری دعا کو سنیے اور قبول کیجیے مسیح خداوند کے وسیلہ سے. آمین اینڈ آمین. خداوند آپ سبوں کو اس کلام کے وسیلہ سے بھاری برکت عنایت فرمائے. پھر ملیں گے نیکسٹ ویک اگر خدا کی مرضی ہوگی تو. تب تک کے لیے خداوند کی حفاظت اور خداوند کی امان میں رہیں. گاڈ بلیس یو. www.newlifeinstitute.org